جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرے تمام اساتذہ اکرام, دوست احباب, جتنے بھی دوست بھائی ہیں جی جو میرے پیج کو لائک کر رہے ہیں اور چینل کو سبسکرائب کر رہے ہیں, ان کی محبت کا شکریہ جی. آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آئے ہیں جی. میں ہفتے میں نا ایک دن اپنے جو کبوتر ہیں نا جو میں نے بڑے پیار سے رکھے ہوئے ہیں ان کو سر نا گھر کی بریانی بنا کے ڈالتا ہوں. تو ابھی یہ پک گئی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ, ابھی تھوڑی دیر بعد آپ کو دکھاتے ہیں یہ کیسے ماشاء اللہ کھاتے ہیں. جی میرے دوست احباب, میرے اساتذہ اکرام جی, کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہے سر. یہ ان شاء اللہ تعالیٰ کبوتروں کے لیے میں بریانی ڈالنے لگا ہوں, اس کو بس بنا کے تو ماشاء اللہ جی یہ کبوتر کھائیں گے پھر. اور ذرا اپنے قیمتی وقت سے تھوڑا سا وقت نکال کے ویڈیو کو دیکھیے گا بھی اور بتائیے گا بھی. جی دیکھیں ماشاء اللہ میرے کبوتر انتظار کر رہے ہیں کس ٹائم بریانی آئے اور ہم بسم اللہ کریں. بس تھوڑی دیر تھوڑی دیر. جی میرے دوستو میں پھر حاضر ہوا ہوں جی. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ بریانی کھاتے ہوئے کبوتر جی, مسالے دار بریانی. جیسے ہم اپنا ٹیسٹ وغیرہ چینج کرتے ہیں نا جی, ان کا بھی ذرا ٹیسٹ چینج ہوتا رہے تو ان کے میدے شیدے بھی سیٹ رہتے ہیں ماشاء اللہ. مسالے والی بریانی جی ماشاء اللہ. اگر میری ویڈیو پسند آئے تو سر اس کو لائک شیئر اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا. میں نے کہا دوستوں کو ذرا دکھائیں جی میرے کبوتر ماشاء اللہ ہفتے میں ایک دن بریانی بھی کھاتے ہیں جی ماشاء اللہ. میں نے خود بھی ٹیسٹ کیا جی, بہت کمال کی بنی ہوئی ہے جی. تو ابھی میں نے کہا جی میں نے ٹیسٹ کر لیا تو پھر اب ان کو کھلا دیں ماشاء اللہ. لے جی دوستو ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اب تک کے لیے مجھے اجازت دیں جی. آپ سب کا بھائی رانا راشد علی آپ سے اجازت چاہے گا ان شاء اللہ تعالیٰ جی. بہت ہی جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے جی دوستوں کی خدمت میں.